अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हबीब अकरम और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब इमरान शफकत साहब। ज़ाहिर है जर्नलिस्ट हैं और बड़े जाने माने जर्नलिस्ट हैं। इनके सामने भी सवाल वही है कि कैसा होगा पाकिस्तान 2050 में। सैयदी इमरान शफकत साहब, आपने कभी गौर किया इस सवाल पे कि 2050 में पाकिस्तान कैसा होगा? आप क्या समझते हैं? ये इसके मुतालिक बातें बड़ी सुनी हैं कि ये जब से पाकिस्तान बना है तो ज़ाहिर है कि यही था कि चलेगा, कितना चलेगा, कब तक चलेगा। अबुल कलाम आज़ाद साहब ने तो कोई डेट भी दे रखी थी, कुछ बातें उनकी दुरुस्त भी साबित हुई। और इसी तरह की किसी महफ़िल का ज़िक्र मैंने कहीं से सुना था कि एक महफ़िल में पूछा जा रहा था, हर बंदा अपने अपने ख़यालात पेश कर रहा था कि किस तरह, कितना, कब तक, किस तरह चलेगा। तो फैज़ साहब से जब पूछा गया, उनकी बारी आई, तो उन्होंने चाय की चुस्की लेते हुए कहा था कि मुझे खौफ है कि कहीं इसी तरह ही ना चलता रहे। तो बेहतरी पाकिस्तान में, मतलब ये आप देखें कि ग़ालिबन 75 साल होने को हैं जी। और हम अभी जो फंडामेंटल हैं पाकिस्तान के, उन पर हम अभी तक यकसू नहीं हो सके। या यूँ कह लें कि शायद यकसू किसी ना किसी दर्जे के ऊपर हैं, लेकिन वो मंजिल हम अभी तक अचीव नहीं कर सके। यहाँ पर जो मिलिट्री सिविल रिलेशन है वो एक बहुत बड़ा इशू है, बहुत बड़ा मसला है। और हालिया दिनों में भी हम उसी एक मतलब कह लें कि मशक वही जारी है पाकिस्तान में। वही दिन है, वही रातें हैं, एक ही स्क्रिप्ट है, बार बार वही दोहराया जा रहा है। तो शायद हमारी जो पावर पॉलिटिक्स के जो प्लेयर्स हैं बड़े बड़े, वो पॉलिटिकल हो, नॉन पॉलिटिकल हो, वो शायद जो है कि वो तो नहीं कुछ समझ रहे, या वक्त का जबर हो सकता है उनको आगे चल के समझा दे। यानी वो सीख नहीं रहे। यस, ज़्यादा मुनासिब लफ्ज़ यही कि सीख नहीं रहे। अच्छा, यानी आपका ख्याल ये है कि हमेशा से ही, यानी जब से पाकिस्तान बनना है उससे ऑनवर्ड सीख नहीं रहे हमारे जो पावर पॉलिटिक्स में या हमारे पावर सेंटर्स जो हैं? नहीं, सीखा भी तो किस तरह से सीखा कि जो यानी अपनी सरिश्त से बाहर नहीं आए। मिसाल के नेगेटिवली सीखा ठीक है। कि जिस तरह के एक दौर था कि मतलब पाकिस्तान की जो कह लें सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है, वो उन्होंने कहा कि यार कि ये सिकंदर मिर्ज़ा टाइप क्या चीज़ें हैं, खुद आ गए। खुद आने के बाद फिर उन्होंने सीखा कि नहीं, शायद खुद नहीं आना चाहिए। फिर वो उन्होंने कुछ और बंदोबस्त किया, अब उससे भी मतलब वो भी यानी तजर्बा आपके नाकाम ख्याल रहा। में वो इदारे जिन्हें सियासत में हिस्सा नहीं लेना चाहिए, उनके सियासत में हिस्सा लेने से प्रॉब्लम्स पैदा ठीक है, ऑब्वियसली वो हो रही हैं। अब अगर मतलब सुनने में आ रहा है कि जी के या दावे हैं कि अब सियासत में हमारा कोई किरदार नहीं होगा, लेकिन महज दावे पहले भी होते रहे। ठीक है। तो यहाँ पे तो लगता है कि शायद अगर पाकिस्तान बदलेगा, पाकिस्तान की पावर पॉलिटिक्स के एतबार से 2050 तक, तो वो कोई बहुत ज़्यादा नहीं बदलेगा। ठीक है। क्योंकि जो लर्निंग प्रोसेस होता है या फिर जो तब्दीली का प्रोसेस होता है, वो ज़रा सुस्त होता है, यानी वो आपके बहुत ख्याल तेज़ में नहीं एक होता। मुस्तहकम जमहूरियत पाकिस्तान नहीं होगा 2050 में? नहीं, शायद मुकम्मल जमहूरियत ना हो। मुस्तहकम तो हो सकता है कि कुछ हालात का भी जबर होता है ना, जिस तरह अब यहाँ पे चल रहा है कि सिस्टम। लेकिन ये है कि जो ट्रू डेमोक्रेसी होती है, जो दुनिया भर में जिसकी तारीफ जो है और जो समझी जाती है, वो शायद ना हो पाकिस्तान में 2050 तक। अलबत्ता जो पॉजिटिव चीज़ें हैं वो समाजी रवैयों में थोड़ी सी एक आ रही हैं, तब्दीलियाँ आ रही हैं। मिसाल के तौर पे पाकिस्तान में ये तसव्वुर ही नहीं था कि कोई एम्बुलेंस नाम की भी कोई गाड़ी होती है और उसको रास्ता भी देना होता है, उसके हूटर के ऊपर किस तरह रिस्पांस करना है, रिस्पांस देना है। अब देखिए, ये एक पॉजिटिव चेंज है पाकिस्तान में। काफ़ी हद तक जो है ये हमारे जो वो किसी ने कहा था कि अगर किसी कौम को देखना हो कि वो किस तरह की है, तो आप चौक में खड़े हो जाएं, आपको कौम के मिजाज से पता चल जाएगा कि ये मतलब इखलाकियात के मामले में ज़ाहिर है कि ट्रैफिक देखते हुए, लोगों को चलते हुए देख के, तो वो थोड़ी सी इस तरह की तब्दीलियां हैं। नौजवान नस्ल जो है उसमें एक पॉजिटिव चेंज है कि वो, मैं अपने बुज़ुर्गों को तो नहीं कह सकता कि वो उन्होंने मुनाफ़िकत की या वो मुनाफिक थे, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि ये जो नई नस्ल है, जो हमारे बाद की आने वाली नस्ल है, वो ब्लंट है। यानी जो हमारे बच्चे हैं वो स्ट्रेट फॉरवर्ड है। और बाज़ औक़ात तो हमें ये एहसास होता है कि
شاید بدتمیزی کی حد تک وہ اسٹریٹ فارورڈ ہے. آپ اس کو اچھا کہہ رہے ہیں؟ میں اس کو پازیٹیو کہہ رہا ہوں. آپ اس کو پازیٹیو میں اس کو پازیٹیو سمجھ رہا ہوں. اور کیونکہ آپ کو ان کے سوالوں کے جواب دینے پڑیں گے, نہیں تو پھر وہ خود تلاش کر لیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ بہرحال یہ ایک جو ہے یہ ایک پازیٹیو چینج ہے. شاید 2050 میں جو آج بچہ مطلب 1 سال کا ہے یا جو آج 20 سال کا ہے وہ کل کو بچوں کا باپ ہوگا جی 28 سال بعد. تو مجھے لگتا ہے کہ سماجی طور پر پاکستان جو ہے وہ تھوڑا سا آگے بڑھے گا. ٹھیک ہے. اچھا, لیکن جو ٹوورڈ اسٹیٹ کے ہمارے ہیں رویے ہیں وہاں پر چونکہ یہ 2 طرفہ ہوتا ہے جی. جس طرح یورپ میں اور امریکہ میں ہوا, وہ کیا کہتے ہیں جی, نو ٹیکسیشن وداؤٹ ریپرزنٹیشن. تو یہ 2 طرفہ ٹریفک ہے. ہمیں سوشل کانٹریکٹ جو اس کو آنر کرنا پڑے گا, اس کو آنر کرنا پڑے گا اور ریاست کی طرف سے کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. اگر ریاست کی طرف سے نہیں ہوگا, اب آپ دیکھ لیں کہ پاکستان میں یہ وتیرہ 75 سال سے ہے کہ جہاں پر حبیب اکرم کا, عمران شفقت کا ریاست سے پالا پڑے گا, وہ آپ نے وہ پانی کا کنیکشن لینا ہو نلکے کا واسطہ سے, یا تھانے میں جانا ہو, یا ہاسپٹل میں جانا ہو, عدالت میں جانا ہو, وہاں پر حبیب اکرم اور عمران شفقت رل جائیں گے. جی, پیسے دینے پر رشوت دینی پڑے گی. اور اب تو رشوت بھی کے لیے بھی سفارش چاہیے کہ رشوت جو ہے وہ اس کا پیسہ اگر کوئی لے تو وہ کام بھی کرتے. یعنی جو پاکستان کے معاشی مشکلات کا ایک سبب یہ سمجھا جاتا ہے کہ پاکستان کا جو گورننس کا سٹرکچر ہے, جی, بیوروکریسی ہے اور دیگر ادارے, وہ پوری طرح کام نہیں کر رہے, فنکشنل نہیں. ہاں, تو لہٰذا آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہاں سے ادارے امپروو کریں گے؟ نہیں. اچھا, آپ کو لگتا ہے کہ یہ 2050 میں وہ بہت بڑی کوئی تبدیلی نہیں ہے یہ ہوگی. اچھا, مطلب ہم گھسٹ رہے ہوں گے. ٹھیک ہے. اسی طرح آگے پیچھے کچھ جب تھوڑا ادارے ترقی نہیں کر پائیں گے, وہ ادارے جنہوں نے لوگوں کا کام کرنا ہے, ڈیلیور کرنا ہے, تو عمران آپ پھر کیسے سمجھتے ہیں کہ 2050 تک کوئی ہم ایک بڑی طاقت تو نہیں بن پائیں گے؟ اگر نہیں بڑی طاقت نہیں بن پائیں گے ہم, شاید اپنی طاقت جتنی بھی ہے اس کو مینٹین کر پائیں. اچھا, یہ بھی یعنی اس حالت میں بھی رہیں تو بہت بات ہے. میں آپ کو ایک 2019 کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, 2018-19 کی. میں آپ ٹی وی میں کام کر رہا تھا اور جو نصرت جاوید صاحب ہیں وہ ان کا میں پروگرام جو تھا وہ پروڈیوس کر رہا تھا, ایک وہ بھی تھا پروگرام. تو وہ وہاں پر جب ہم بیٹھ کے اس طرح گپ شپ کیا کرتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ یار مجھے لگتا ہے کہ آنے والے 1-2 سال میں جو لوگ ہیں وہ اپنی کلاس کو بچا پائیں, یعنی جو مڈل کلاس ہے وہ مڈل کلاس میں رہے, غربت میں نہ چلی جائے, تو یہ ایک بہت بڑا کہہ لیں کہ مارکا ہوگا. ٹھیک ہے. تو وہ ہوا, وہ انہی 3-4 سال میں ہم نے دیکھا کہ اس وقت جو مطلب مڈل کلاس بندہ جو تھا جس کو بلز اتنا بادر نہیں کرتے تھے, اب اس کو بادر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو مطلب کوئی بڑی طاقت نہیں بننے جا رہا پاکستان. اچھا, اکانومی کے لحاظ سے بھی. عمران, کوئی بڑی پولیٹیکل چینج آپ دیکھتے ہیں, کوئی نئی پارٹی کا رائز ہو جائے, کوئی نئی اپروچ کے ساتھ کوئی پولیٹیکل پارٹی آ؟ وہ تو گنجائش رہتی ہے. اچھا. اور جو تھرڈ ورڈ ہے اس میں تو ہر وقت رہتی ہے. آپ دیکھیں, میں ایک خوفناک بات کرنے جا رہا ہوں آپ سے کہ ہم نے اور آپ نے اکٹھے وہ دن دیکھے ہیں کہ جب کراچی میں اور لاہور جیسے شہر میں طالبان عدالتیں لگایا کرتے تھے. جی بالکل. اور ان عدالتوں کو پذیرائی بھی مل رہی تھی. جی ٹھیک ہے, بڑے بڑے تاجر. اور لاہور میں ہم چونکہ لاہور میں رہتے ہیں, یہ جو ہے چبرجی, یہ کوئی زیادہ دور نہیں ہے, ابھی بھی ہم جہاں پر بیٹھے ہیں 2008, 9, 10, 11 کی بات کریں. جی ٹھیک ہے جی. تو وہاں پر جو لاہور کے بڑے بڑے تاجر تھے وہ اپنے معاملات وہاں پر لے کے جاتے تھے. کیوں؟ کیونکہ ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے یا جو نظام انصاف ہے, لوگ اس سے بدظن ہیں, وہ لوگوں کو ڈیلیور نہیں کر رہا. تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہمارا نظام جو ہے وہ لوگوں کو ڈیلیور نہیں کر رہا تو نظام کو جو چلانے والے ہیں وہ پولیٹیکل پارٹیاں ہوں یا ریاستی ادارے ہوں, اصل میں تو یہ ناکامی ان کی ہے. ٹھیک ہے. تو لہٰذا میرا خیال ہے کہ گنجائش ہر طرح کی موجود ہے. تو آپ پاکستان کے بارے میں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ 2050 میں اگر ہم موجودہ سطح پر بھی رہیں تو یہ ہماری کامیابی ہوگی؟ اس سے آگے جانا آپ کو مشکل ہے؟ کامیابی شاید اس لیے ہے کہ وہ کہہ لیں کہ کسی کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے ہمیں ناکام کرنے میں, اور ہمارا اپنا انٹرسٹ کامیاب ہونے میں نہیں. وہ نہیں. اچھا, یہ بتائیے کہ آپ انڈیا اور پاکستان کی کوئی جنگ دیکھ رہے ہیں؟
نہیں، میرا نہیں خیال کہ یہ، کیونکہ ہم نے تو جو دیکھو سنو جانو سے تاریخ سنی ہے، پڑھی نہیں سنی ہے، تو وہ بڑی ڈیٹیل میں جو ہم نے چیزیں دیکھی ہیں، وہ جنگ کوئی مطلب ہم بھی نہیں چاہتے تھے، وہ بھی نہیں چاہتے تھے، بس وہ ہو گئی چھوٹی موٹی جھڑپیں، اور اس میں کسی اور کے انٹرسٹ تھے. تو اب آپ یہ دیکھیں نا کہ ہماری جو جنگ لڑنے والی قوتیں ہیں، ان کے جو چیف تھے وہ جی ایچ کیو میں بیٹھ کے بڑے بڑے سیمینار کروا رہے تھے جو اکانومی سے متعلق تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی کہ ریجن ترقی کیا کرتے ہیں. اب یہ بھی تو چینج آف پالیسی ہے، یہ چینج آف پالیسی، یہ بھی تو ایک اچھی بات ہو سکتی ہے. بالکل اچھی بات ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شاید جنگ نہیں ہوگی، ٹھیک، یا اگر جنگ ہوگی تو شاید اس کی کوئی شکل کچھ اور ہو. عمران آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس سوال پہ سوچا، غور کیا اور بتایا. اب 2050 میں ہم دیکھیں گے، اور جو رہیں گے وہ دیکھیں گے، جو دیکھیں گے کہ 2050 کیسا ہے.